साढ़े कहने ते भी करा। बड़ा फ़र्क होता है हज़रत, खुद जाने में और किसी के भेजने में बड़ा फ़र्क होता है हज़रत। ये जो खुद जाते हैं ना, ये बस तस्वीरें खींच के आ जाते हैं। जिसको किसी ने भेजा हो ना, वो आके ये नारे लगाता है, हमने तुझ इधर देखा सरकार नजर आए। बड़ा फ़र्क होता है हज़रत, खुद जाने में और किसी के भेजने में। हाँ, जो खुद जाते हैं वह तस्वीरें खींच के वापस आ जाते हैं, लेकिन जिसको किसी ने भेजा हो, अगर वो आए ना तो उससे पूछे ना बंदा भाई क्या बनी, तो फिर वो रो के यही कहता है, हमने तुझ इधर देखा सरकार नजर आए। साथ जैसे हम कहते हैं ना, आपने भी अब्दुल्ला शाह थानेसरी रहमतुल्लाहि तआला अपने मुरीद को कहा, शाह जी जब नबी अलैहिस्सलाम की बारगाह में हाज़िरी हो ना, तो वहाँ गुलाम अब्दुल कुद्दूस का भी सलाम कहना। अब हज़रत गया पीछे निगाह मुर्शिद थी हज़रत, और जब पीछे निगाह मुर्शिद हो फिर तो दुनिया बखरी होती है ना। वो हज़रत सुल्तान बाऊ ने कहा था ना, नारब अर्श मोल्ला उते नारब खाने काबे हूँ, गींगर गंगा तीरथ मूल न मिलिया पैंडे बेहिसाबे हूँ, नारब इलम किताबी लब्बा नारब विच महराबे हूँ, जददा मुर्शिद मिलिया बाहू छुट्टे सब बजाबे हूँ। फिर तो दुनिया की हज़रत बखरी होती है। उधर जाके निगाह थी पीछे, ऐसी कैफो मस्ती तारी हुई, सलाम कहना नहीं याद रहा। जब ये वापस आए ना, तो गाड़ियों का तो तसव्वुर भी नहीं था हज़रत, तब तो काफिले जाते थे। जब वापस निकले ना मदीना पाक से, तो नींद आ गई। ख्वाब में पीरो मुर्शिद की ज़ियारत हुई। फरमाया, शाह जी आपको कहा था नबी अलैहिस्सलाम की बारगाह में मेरा सलाम कहना, सलाम ही नहीं कहा। उन्होंने काफिला रुकवाया, तेज़ रफ्तार सा घोड़ा लिया, फिर गए वापस, और जाके ना नबी अलैहिस्सलाम की बारगाह में अर्ज़ किया, अल्लाह के रसूल अलैहिस्सलाम मेरे पीरो मुर्शिद का सलाम कबूल फरमाएं। तो लिखा है किताबों में, रोज़ा मुबारक से जवाब आया, अपने पीरे बिद्दती को मेरा भी सलाम कहना। हाय हाय, को सारे मारी था ना के तो नहीं होते, बड़े होते हैं हज़रत जिन्हें जवाब भी आते हैं। और नबी अलैहिस्सलाम ने क्या फरमाया, अपने पीरे बिदअती को। इसका मतलब ये नहीं कि वो बिदअती थे, जैसे ये आज आप मिलाद मना रहे हैं, झंडियां लगा रहे हैं, लड़ियां लगा रहे हैं, बड़े आपको बिदअती बिदअती कहने वाले मिल जाएंगे। ये हमारे साथ नहीं है, हमारे बड़ों के साथ भी इसी तरह हुआ। उलमा जो उलमा सू थे ना उस वक्त, उन्होंने हजरत पर बिदअती होने का फतवा दिया। तो नबी अलैहिस्सलाम की तो औलाद में से थे ना, सैयद पाक थे, और आपकी उम्मत में से भी थे। तो नबी अलैहिस्सलाम ने मोहब्बत करते हुए, शफकत करते हुए फरमाया कि अपने पीरे बिदअती को मेरा भी सलाम कहना। अब लिखा है कि हज़रत अब्दुल्ला शाह थानेसरी रहमतुल्लाहि तआला वापस तशरीफ़ ले आए थानेसर, एक दो दिन रेस्ट किया, फिर अपने पीरो मुर्शिद की बारगाह में हाजिर हुए। जब वहाँ गए ना, तो बातें शुरू हो गई। तो हज़रत पूछते हैं, शाह जी फिर आज कर आए? जी हो। फिर मदीना पाक भी गए? जी हो। फिर मेरा सलाम आखिया सी? जी हो। फिर क्या जवाब आया था? अल्लाह। अब क्योंकि आपके पीरो मुर्शिद थे, आप नहीं बिदअती कह सकते थे। आपने क्या किया, बिदअती खज़फ कर दिया, काट दिया दरमियान में से। और करते हैं, हुजूर जब मैंने आका करीम अलैहिस्सलाम की बारगाह में आपका सलाम पेश किया ना, तो आगे से आवाज़ आई थी, अपने पीर को मेरा भी सलाम कहना। तो आप फरमाने लगे, इस तरह ना कह जिस तरह हुजूर ने कहा था उस तरह कह। हाँ हजरत, न समझियो को सारे मेरे हार दियो। बड़े थे हजरत ऐसे कि जो मदीना ना हो के भी मदीना ही होते थे। तो चले हो सौदा ही बड़ा घाटे का कर लिया। इकबाल कहता है, किया है तूने मताए गुरूर का सौदा, रब ते रब दा रसूल छड़ के की लिए दुनिया। किया है तूने मताए गुरूर का सौदा, फरेब सूदो ज़ियां ला इलाहा इल्लल्लाह, ना कर एडा घाटे का सौदा। पुत्र वक़्त ज़ाया ना करो हजरत, हाँ मेहनत करो, मेहनत करो। हाँ ये बुजुर्ग आज हमारे पास मौजूद है, मेहनत करो हजरत। चस्के ये नहीं ड्रामा, कोई मामला नहीं। हाँ अल्लाह का शुक्र है, अल्लाह ने मुझे बड़ा अता किया। मैं तो भाई एक दर्द लेके यहाँ आया। हाँ मैं तो आप ही रोज़ जन्नत वास्ते रोना वा, मैं तुहानू जाने जन्नत की टिकट कितों दे जावां। जेड़ा सुभान अल्लाह कवे राती उत्थे टुर जे, राती उत्थे खुदा दा नाम लो यार, वो अल्लाह का खौफ खाओ यार, बेहतरी लाओ। मैं कल 2-4 प्रोग्राम थे सियालकोट में, बस को आदत भैड़ी है या पता नहीं की, वो एक दो जगह ना मेरी भी उन्होंने केक काटने की ड्यूटी लगाई, और पता नहीं कितने 100 पाउंड का केक था। मैंने कहा यार ये किसको कर रहे हो? केक काटना मना नहीं है, लेकिन हकीकत में तो जाओ। ये किसको कर रहे हो केक काट के? हुजूर तुमसे ये मीठा नहीं मांग रहे, हुजूर कहते हैं अपनी जुबानें मीठी कर लो। जुबाना तो कोले रखे ने सारे नहीं, जुबानें मीठी करो यार,
اپنا اخلاق اچھا کرو, ہاں سرگی اٹھیا کرو, اور مانگت کولو منگن والا رہندا ہمیشہ خالی, وہ اس کی دینا دان محمد جیڑا آپ سوالی. ہاں حضرت ایک ٹائم دس کے بس میں چلا جی, میں نہیں بولنا سی, اس ٹائم نو پھڑ لو پتر, پھر بادشاہی وقت بن جاؤ گے. اب تو حضرت سمجھ نہیں آتی معاشرہ چل کس طرف رہا, بولتا ہی کوئی نہیں حضرت. اسی بولی نہیں تو ہی مولوی آئی ہے نہیں دے سارے وہ حضرت. زندہ ماشاء اللہ. وہ یہ رمضان گزرا نا, میں نے اس کو 2 بار نکل کے کہا, حضرت جی سرگی تے پاویں رمضان دی بھی نہ ہوئے تے سرگی تے سرگی ہندی نہ, تو پھر رمضان دی سرگی. وہ اقبال کہتا ہے نا, ہاتھ نہیں آتا کچھ بیاہ سحر گاہی, جن دیر تو سرگی اٹھ کے نہیں نا رونا, تم کھ نہیں لبنا ہے. پھر رمضان دی سرگی حضرت, وہ حضرت جی پیپا پیا کٹے آ کے گلی میں باہر نکل کے, وہ یار جا خدا دا خوف کھا کے جا کے, یار سارے دی جیب چ موبائل ہے, سارے اٹھے دے کی تم کرن دیا, جا کام کر جا. انہوں ٹوریا تے ڈھول والا آ گیا, انہوں ٹوریا تے حضرت ایک ڈیک لا کے آ گیا, بولتے ہی کوئی نہیں حضرت. جاؤ یار رمضان دی سحری ہے, کیوں خراب کر دے پیو, جاؤ کچھ سجدہ کر لیندے ہو, کما لگا کے رو لیندے, جاؤ کم کرو اپنا جا کے. کوئی بولتا ہی نہیں یار. اسی بولی جی مولوی تو ہی ہے سارے دے سارے. لیکن مجھے یاد ہے اپنا بچپن حضرت, ہاں ایک بابا جگانے آتا تھا حضرت, اور وہ بابا وہ تھا کہ وہ عید پہ دوبارہ نہیں آتا تھا. وہ جی میں تانوں جگایا 3 راتاں دے من کوئی دو. میں نے 2 دفعہ نکل کے نا اس کی زیارت, پتہ نہیں اس کی آواز میں کیا تھا حضرت. وہ تو اے چھوٹے سے قد کے بابا جی تھے, وہ ایک حضرت عارفانہ کلام پڑھ کے جگاتے تھے. تب تو سمجھ نہیں آئی, سمجھ اب بھی نہیں آئی کوئی بھی, ایویں دعوی کہ سمجھ آ گئی ہے. تو یہ میرا وجد کہتا ہے کہ وہ کوئی عام بابا نہیں تھا, اس کو کسی نے بھیجا تھا, جاوے نبی علیہ السلام دی امت ایک سبق بھول گئی, جا انہوں یاد کروا کے آ. اور حالہ مجھے سارا کلام مل گیا حضرت, لیکن جتنا میں نے بابے سے سن کے یاد کیا میں آج تک وہاں بریک پہ ہوں حضرت. کلام سارا مل گیا مجھے, لیکن جتنا بابے سے سن کے یاد ہوا نا میں وہاں ہوں. یہ سنا کے میں بس ختم کرنے لگا. تو بابا کیا سناتا تھا حضرت, آئے آئے جاگ فقیرہ جاگ ویلا سرگی دا. اسی پہ پوچھ دے پھر اے ڈی سی صاحب کیڑے ویلے بندے نے, تو ڈی سی دی چھڈ آ تینوں شہنشاواں دا پتہ دسن دیا, آ تینوں انہاں دا دسنے جتھے غوث اعظم بندے نے. تو ڈی سی دا پوچھنا کیڑے ویلے بندا, تینوں دسنا جہے دربار چ داتا صاحب بندے نے, آ تینوں دسن لگا میں. جاگ فقیرہ جاگ ویلا سرگی دا, جاگ فقیرہ جاگ ویلا سرگی دا, کھلائی دربار محمد عربی دا. اٹھو سرگی, اٹھو یار سرگی, کیوں تکے کھانڈے دے, کیوں تکے کھانڈے دے, اٹھو سرگی حضرت, اور بچھاؤ چولی نبی علیہ السلام دی بارگاہ. پھر ویکھو حضرت گل بن دی کہ نہیں. حضرت عبداللہ بن زید رحمت اللہ تعالی علیہ, حضرت جنید کے دور کے بزرگ ہیں, نکاح نہیں کیا حضرت, ہاں محبت کا غلبہ رہا حضرت, انہیں جانا انہیں مانا, نہ رکھا غیر سے کام, غلبہ رہا محبت کا. تو اللہ کے بھی بڑے رنگ ہیں حضرت, خود ہی دلوں میں باتیں ڈالتی ہیں. ایک دن بیٹھے بیٹھے نا دل میں ہمیں خیال آیا, یار ایتھے تے عشق نہیں کرنی کھ نہیں دیتا ہے, لیکن جنت تو دار الجزا ہے نا, وہاں کسی نے اکیلے نہیں ہونا. وہاں جتنے بغیر نکاح کے مسلمان انتقال کر گئے یا کیے ہی نہیں, اللہ ان کا آپس میں نکاح کرے گا. پتہ نہیں جنت میں میری بیوی کون ہوگی. تو لکھا ہے کہ عشاء کی نماز پڑھ کے نا لیٹنے سے پہلے دعا کی, یا اللہ. دعا کیا کرنی ہے, آپ خود ہی ڈال دیا انہوں نے دل میں. دعا کی, یا اللہ بتا تو صحیح جنت میں میری بیوی کون ہوگی. دعا نہیں قبول ہوئی. دوسری رات پھر مانگی, نہیں قبول ہوئی. تیسری رات پھر مانگی, نہیں قبول ہوئی. تیسری رات مانگی تو قبول ہو گئی.
رات کو سوئے تو خواب میں کیا دیکھا کہ سیاہ فام عورت ہے، اور وہ کہہ رہی ہے میں میمونہ ولید ہوں اور میں بصرہ میں رہتی ہوں۔ آنکھ کھلی، تہجد کا وقت تھا، نوافل ادا کیے، فجر پڑھی اور سواری لے کے بصرہ گئے۔ بہت بڑے اپنے وقت کے ولی اللہ تھے حضرت۔ بصرہ والوں نے بڑا پرتپاک استقبال کیا، بٹھایا، عرض کی حضور کس طرح آنا ہوا بصرہ؟ آپ نے پوچھا یار ایتھے کو میمونہ ولید رہندی ہے؟ عرض کی حضور آپ اتنی دور سے چل کے میمونہ ولید سے ملنے آئی ہیں؟ اوے وہ تو دیوانی ہے، یہاں گھومتی ہے، ہم نے کبھی اسے نہیں بلایا۔ آپ نے فرمایا جو میں جانتا ہوں وہ تم نہیں جانتے۔ عرض کی حضور اجرت پر ہماری بکریاں چراتی ہے، ہاں جتنے ضرورت کے پیسے ہوتے ہیں رکھ لیتی ہے، باقی اللہ کے راستے میں صدقہ کر دیتی ہے۔ ہاں اب بھی وہ لے کے بکریاں جنگل میں گئی ہیں، اب بیٹھیں عصر وقت آئے گی تو مل لیجیے گا۔ آپ نے فرمایا عصر کس نے دیکھی ہے؟ بتاؤ کس سمت گئی ہے؟ لوگوں نے سمت بتائی، آپ نکل گئے۔ آپ فرماتے ہیں جب میں جنگل میں گیا نا تو جا کے کیا دیکھتا ہوں، ریچھ، شیر، بھیڑیے، سانپ، بچھو، بڑا ہے جنگل۔ ماشاءاللہ، جزاک اللہ، کیا بیان دیا ہے میرے پیر ڈاکٹر محمد سلمان مصباحی صاحب نے۔ ایسے ہی اچھے اچھے بیانات سننے کے لیے میرے یوٹیوب چینل فراز کے HR کو ضرور سبسکرائب کریں۔ تو ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔